असद साहब, जो खाना खिलाना है आपको पता है दुनिया का अजीम तरीन काम होता है, तो ये जो ये फ्री दस्तरखान लगा है, इसके बारे में आप क्या कहते हैं यंगस्टर से कि वो किस तरीके से इस दस्तरखान की हेल्प कर सकते हैं? ये ठीक है, गरीब आवाम के लिए ठीक है, बेहतर है। यहाँ बहुत गरीब आवाम आती है DHQ में, लेकिन ये हमारे DHQ की हालत बेहतर नहीं है, इसको बेहतर बनाया जाए। नहीं, हम दस्तरखान की बात कर रहे हैं, वो तो बेहतर इंशाल्लाह उस पर भी हमें प्रोग्राम करें। आज यूनिक प्रोग्राम है सिर्फ दस्तरखान के लिए। कैसा काम है खाना खिलाना? बहुत अच्छा काम है। तो इसमें आप अपने स्टूडेंट्स को, क्योंकि ग्लोबली देखा जाएगा FM 96 जियो कश्मीर, तो क्या पैगाम देते हैं, किस तरीके से इस दस्तरखान की वो वॉलंटियरली हेल्प कर सकते हैं? हम आए ना इनके लिए हेल्प करने के लिए। हम यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट 3 आए हैं, मैं और गैस और मेरा एक दोस्त है। बहुत शुक्रिया, आप हेल्प जारी रखें। ये इनसे पूछते हैं, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? थोड़ा तारुफ करवाएं और क्या कहते हैं दस्तरखान के बारे में? मोहम्मद नवाज अफजल है। ये जनाब बहुत अच्छा काम हो रहा है, इसके लिए जो हमारे लायक है हम जरूर आपको मसलन यानी आपको अगर पॉकेट मनी मिलती है तो उसमें से भी थोड़ा थोड़ा बचा के आप यहाँ के दस्तरखान यूनिवर्सिटी की लिटरेरी सोसाइटी है, उसके अलावा स्टूडेंट काउंसलिंग है, उसमें भी हम जहाँ पे ब्लड ग्रुपिंग वगैरह जो भी होता है, जहाँ पर भी हमारी मदद की ज़रूरत पड़ी तो इंशाल्लाह हम ज़रूर करेंगे। देखेंगे यहाँ हर किस्म की आवाम आती है, गरीब अमीर जैसे भी हैं लोग आके खाना खाते हैं। खाना खिलाना बहुत बढ़िया है। एक पैगाम फ्री दस्तरखान के हवाले से कि किस तरीके से मुखैर हजरात तावन करें? जी, जो भी है बाकी लोगों की बात वो बाद में है, हमारा जहाँ तक है यूनिवर्सिटी का, हमसे जो भी कुछ हुआ नतीजे सब हम ज़रूर आपको, यानी आप वॉलंटियरली काम करेंगे और वहाँ से जो भी फंडिंग होगी आप इस दस्तरखान के लिए, आपके जज्बात का बहुत मशहूर हो। थैंक यू वेरी मच। व्यूवर, बात हो रही है दस्तरखान के हवाले से जो इस वक्त लगाया गया है DHQ के इमरजेंसी डिपार्टमेंट के सामने। जिस तरीके से आपके कमेंट्स आ रहे हैं, हमारे साथ नवीद वेलफेयर फाउंडेशन के करामत शाह साहब मौजूद हैं। आइए इनका मुख्तसर सा तारुफ पूछते हैं और पूछते हैं कि दस्तरखान के बारे में ये क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम हाज़रीन सुनने वाले सामीन को अस्सलाम वालेकुम। बात यह है कि कोल्डी शहर के अंदर NGOs काम कर रही हैं माशाल्लाह। कब्रिस्तान के मसाइल हों, शहर के मसाइल हों और यहाँ तक कि खून देने का भी मसला हो तो ये लोग हमारे NGOs के लोग काम कर रहे हैं। ये आज DHQ के अंदर बेसिक तौर पे यहाँ जो मरीज़ लाए जाते हैं, आपको पता है कि जो वर्षा साथ आते हैं वो माली परेशानी का बेहद उनको मसला होता है। यहाँ खाना उनको मिल रहा है तो इसका मतलब ये है कि एक टेंशन उनकी ख़त्म हो गई है। तो मैं आपने हमारे भाई हैं ये, इनको मैं मुबारकबाद देता हूँ और मैं चाहूँगा कि ये सिलसिला जारी और सारी रहे और इस तरह की सहूलतें मिलनी चाहिए। ख़ास तौर पर इस तरह के जो मरीज़, हमारा ये इलाका जो है LOC के साथ ताल्लुक़ रखता है। जब यहाँ LOC से ज़ख्मी फायरिंग जब होती है और मसाइल पैदा होते हैं, लोग आते हैं तो उनके पास कुछ भी नहीं होता है, वो बिल्कुल उनकी जेबें खाली होती हैं, तैयारों मददगार होते हैं और उनका सारा के सारा उनका ये होता है कि DHQ के अंदर जाएंगे तो हमारे मसाइल हल हो जाएंगे। दवाई और एम्बुलेंस की सर्विस तक तो उनके मसाइल हल हो जाते हैं, लेकिन खाना पीना उनकी राय जो क्योंकि जियो कश्मीर FM 96 के सोशल मीडिया पेज पे आप ग्लोबली देखा जाएगा आपके पैगाम को, क्योंकि प्रोग्राम का नाम है पैगाम। तो क्या अपील करते हैं तावन के लिए कि इस दस्तरखान को जारी रखने के लिए, इसको आगे कामयाबी देने के लिए? जी, मेरी तमाम अहलियान कोटली और ख़ुसूसी तौर बैरून मुल्क जो हमारे ओवरसी कश्मीरी हैं, उनसे मैं गुजारिश करूँगा कि इस तरह की जो भी मुस्बत एक्टिविटीज़ हैं उनमें भरपूर शामिल हों। आगे ज़कात का महीना भी आ रहा है और कोशिश करें कि जहाँ दूसरे लोगों को आप अकोमोडेट कर रहे हैं, ऐसी तंजीमों को जो प्रैक्टिकली काम कर रही हैं नज़र आ रहा है, उनके साथ तावन करें ताकि ये सिलसिला जारी रहे और ये बहुत अच्छा काम है। इस तरह के एक्टिविटीज़ होनी चाहिए और नवीद वेलफेयर फाउंडेशन यहाँ फ्री मेडिसिन का भी सिलसिला कर रहे हैं। ये आसिफ कादरी साहब इसके हवाले से बहुत शुक्रिया। आसिफ कादरी साहब से पूछते हैं कि आसिफ साहब क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम आसिफ साहब, कैसे हैं आप? क्या कहते हैं आप फ्री दस्तरखान के बारे में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरह अभी करामत अहदी साहब ने बताया कि रफ़ा आमा के कामों में जहाँ पे NGO का किरदार है, वहाँ पे यहाँ पे कोटली शहर के जो मुखैर हज़रात हैं या दर्द दिल रखने वाले जो अफराद हैं, वो इस कोई भी काम हो उसमें बड़ा बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं। और ये बहुत, जिस तरह करामत अहदी साहब ने कहा है कि ये LOC हमारे कोटली के 3 साइड से LOC लगती है, वहाँ से जो मरीज़ आते हैं और साथ उनके लवाहिकीन आते हैं, उनको हम एम्बुलेंस सर्विस तो दे सकते हैं, अस्पताल से उनका
جو ادویات ہیں وہ تو انہیں فری مل سکتی ہیں. یہ ایک ایسی کمی تھی جو آج یہ پوری ہو گئی ہے. انسانیت کی ہیلپ کے لیے فری دسترخوان جو کل سے جس کا آغاز ہوا ہے یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے اور ان لوگوں کے لیے بہت فائدہ مند ہے. السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ مختصر سے طارق رویہ ایف ایم جیو کشمیر کی ٹیم آپ کے ساتھ ہے. بہت بہت شکریہ جی. میرا نام طارق انجم مغل ہے. مقامی لوکل آرٹسٹ ہوں، ٹی وی اسٹیج آرٹسٹ، رائٹر اور ڈائریکٹر ہوں. اس کے علاوہ کلچرل بورڈ آزاد کشمیر PMLN آزاد کشمیر کا مرکزی چیئرمین بھی ہوں. تو بہت بہت شکریہ. آپ نے یہ پوچھا ہے تو میں صرف یہی کہوں گا کہ خدمت خلق اور انسانی خدمت کے جذبے کے تحت جو یہ دسترخوان سجایا گیا ہے میں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. قرآن میں بھی ہے کہ نیکی اور بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کیا کرو. تو میں سب لوگوں سے گزارش کروں گا کہ نیکی اور بھلائی کے کاموں میں آپ بھی آگے بڑھیں، کیونکہ پیدا کیا انسان کو درد دل کے واسطے، ورنہ عطات کے لیے کچھ کم نہ تھے. کرو بیاں. اور یاد رکھیں جس طرح ستارے آسمان کا زیور ہیں، اسی طرح یہ لوگ جو فلاحی کام کر رہے ہیں، انسانیت کی خدمت کا کام کر رہے ہیں، اسی طرح یہ زمین کا زیور ہیں. تو میری آپ سے گزارش ہے کہ ضرور آئیے. میں بھی انشاءاللہ مجھ سے بھی جو ہو سکا میں بھی کروں گا اور آپ بھی آئیے اور ان کا بھرپور ساتھ دیجیے. بہت بہت شکریہ. مول صاحب، کیونکہ اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں، آرٹسٹ ہوتے ہیں، ان کا ایک بڑا کردار ہوتا ہے انسانیت، دکھی انسانیت کی خدمت کے لیے، کیونکہ آپ لوگوں کے ساتھ دنیا پیار کرتی ہے، آپ انہیں انٹرٹین کرتے ہیں. تو کیا خیال ہے آپ کہ جو تھرو اس دسترخوان کے لیے کچھ میسج اور کیا سپورٹ کر سکتے ہیں آپ فیوچر؟ میں یہی کروں گا جی. میں تقریباً پورے آزاد کشمیر میں ضلع کوٹلی سے علاوہ پورے آزاد کشمیر میں کلچرل پروگرام کرتا ہوں، اور میں آج یہ وعدہ کرتا ہوں کہ پورے ضلع کوٹلی میں جب بھی ہر اسکول اور کالج میں جاتا ہوں پروگرام کروں گا تو سب سے پہلے میں ان کے حوصلہ افزائی کے لیے ضرور سب کو کہوں گا، ان کی شعور اور آگاہی کے لیے لوگوں کو کس طرح آگے آئیں اور ان لوگوں کا ساتھ دیں. انشاءاللہ جو میرا کام ہے وہ میں کروں گا. اسی طرح آپ لوگ بھی جو ہر بندے کی ذمہ داری ہے وہ آپ بھی آگے آئیں اور آپ بھی کام کریں. تو انشاءاللہ اس پہ میں ضرور کام کروں گا. بہت اچھی بات کہ انہوں نے کہا کہ جہاں بھی ایونٹس ہوتے ہیں، جہاں بھی کلچرل پروگرام ہوتے ہیں، اور اس میں سے میں سمجھ گیا کہ کچھ حصہ دسترخوان کے لیے مختص کیا جائے گا. جو ہمارے آرٹسٹ ہوتے ہیں نا، ان کو لوگ بڑا پیار کرتے ہیں، اور جب وہ کسی اچھے کاز کے لیے، چاہے وہ وسیشہ ہوں، چاہے وہ کوئی افریدی ہوں، یا چاہے کوئی بھی ہو اسٹار، تو وہ اس قسم کے کاموں میں اگر بڑھ چڑھ کے حصہ لینا چاہے تو بہت کچھ کر سکتا ہے. ہم انشاءاللہ دسترخوان سے آپ کو دوبارہ اپڈیٹ کریں گے. جب تک کے لیے مجھے اپنے پروڈیوسر اور ہماری ٹیکنیکل معاون سوشل میڈیا ٹیم فورم ریاض کے ساتھ DHQ دسترخوان سے اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے، صرف اپنا ہی نہیں، اپنوں کا بھی اجازت دیجیے. اللہ کے بعد لکی ہونڈا سینٹر، جو نام ہے اعتماد کا، خدمت اور کامیابی کے 20 سال. ہونڈا کمپنی کی منظور شدہ ورکشاپ، لنک روڈ، کوٹلی، آزاد کشمیر. پروپرائٹر اسد ملتانی. اشتراک میں ہے زین کراچی بوتک سینٹر، مغل مارکیٹ، کوٹلی، آزاد کشمیر. فکس پرائس نیو 4G کلاتھ ہاؤس، شہید چوک، کوٹلی، آزاد کشمیر. غازی فوم پردہ کلاس، صوفہ کلاس اینڈ بیڈ شیٹ، مصطفیٰ بازار، کوٹلی، آزاد کشمیر. حیدری گارمنٹس، مغل مارکیٹ، کوٹلی، آزاد کشمیر. جاپانی کلاتھ، مغل مارکیٹ، کوٹلی، آزاد کشمیر. جاپانی کلاتھ ہاؤس، مغل مارکیٹ، کوٹلی، آزاد کشمیر. تعاون کیا ہے کائنات بوتک اینڈ لہنگا ہاؤس، مغل مارکیٹ، کوٹلی، آزاد کشمیر. ویلکم ٹو کائنات بوتک. لیڈیز جینٹس کپڑوں کی مکمل ورائٹی کے لیے کائنات بوتک، مغل مارکیٹ تشریف لائیں. نوید فوم اینڈ رضائی سینٹر، مصطفیٰ بازار، کوٹلی، آزاد کشمیر. سماعت مینز ویئر، رولی گلی، کوٹلی، آزاد کشمیر. ویلکم ٹو شوارز جنرل اسٹور. شوارز جنرل اسٹور، شہید چوک، کوٹلی، آزاد کشمیر. ان ایسوسیشن ود سنابر کلاتھ ہاؤس، نزد کشمیر بیکر، سیف پلازا، لنڈا بازار، کوٹلی، آزاد کشمیر.
عثمان برادرز جنرل اسٹور اینڈ گفٹ سینٹر, مغل مارکیٹ, کوٹلی, آزاد کشمیر. This program is brought to you by Yasser Shoe Center, Rori Gali, Kotli, Azad Kashmir. فریشنس ہماری پہچان, ساردا ویو بیکر سویٹس اینڈ اسنیک, جو نام ہے اعتماد کا. فریش کریم کیک, سالگرہ کیک, پارٹی کیک اور سویٹس کی مکمل ورائٹی کے ساتھ. فاسٹ فوڈ, سویٹس اور بیکری کی مصنوعات کے علاوہ سپر سٹور کی تمام ورائٹی میسر ہے. ہماری نئی برانچ کا آغاز پنگ پیراں چوک, رولی کراس, بائی پاس روڈ, کوٹلی کر دیا گیا ہے. ساردا ویو بیکر سویٹس اینڈ اسنیک, کوٹلی, آزاد کشمیر. پاک کشمیر پین سٹور, وی ڈیل ود سیمریکس پین, رنگ جو دل کو چھو جائے. جموں ورائٹی شاپ, میلاد چوک, کوٹلی. اس کے علاوہ ہماری سب برانچ سموسہ چوک, مغل مارکیٹ میں بھی موجود ہے. کوٹلی شہر کی منفرد شاپ, جہاں ایک ہی چھت کے نیچے آپ کو ملے الیکٹرانکس کی منفرد ورائٹی, کراکری, گفٹ آئٹم, جیولری, امپورٹڈ بچوں کے کھلونے. روشن بک سینٹر اینڈ اسٹیشنری, لنک روڈ, مصطفیٰ بازار, کوٹلی. نیو سٹی فرنیچر اینڈ صوفہ سینٹر, مصطفیٰ بازار, کوٹلی, آزاد کشمیر. عمیر ریڈی میڈ رضائی سینٹر اینڈ فوم سینٹر. موٹر سائیکل جتوں مرضی لو تے ٹیونر شاجی آٹو تو کراؤ. ابشار چوک, کوٹلی, آزاد کشمیر. بھوک مٹائیں, پیاس بجھائیں, گورسی ٹیک وے. النور بک سینٹر اینڈ اسٹیشنر, فوٹو اسٹیٹ اینڈ کلر پرنٹ کی سہولت. ویلی ویو ہوٹل اینڈ المنہاس ریسٹورینٹ کی فقید المثال کامیابی کے بعد اب پیش ہے مساجد کے شہر کوٹلی کی نئی پہچان, ویلی کانٹیننٹل میرج ہال اینڈ الفیروز ہوٹل موٹل. ایک مکمل شادی گھر, انتہائی خوبصورت اور منفرد طرز میزبانی. شادی بیاہ, فیملی فنکشن ہو یا آفیشیل پارٹیز, سالگرہ ہو یا سیمینار, سب کے لیے جدت اور خوبصورتی کا حسین امتزاج لیے. جاذب نظر کشادہ ہال, شادی بیاہ سمیت تمام تقریبات کو ہم سجاتے ہیں ذرا الگ انداز سے. اہتمام ایسا کہ ہر دل مطمئن, ہر لمحہ یادگار. 2000 سے زائد مہمانوں کی گنجائش, بے شمار ڈشز, ایکسپرٹ اسٹاف, وسیع کار پارکنگ, پاور بیک اپ. ویلی کانٹیننٹل میرج ہال اینڈ الفیروز ہوٹل موٹل, نام کی طرح باوقار. ایڈریس انڈسٹریل اسٹیٹ, کوٹلی, آزاد کشمیر. ہر طرح کی تقریبات کا ایڈوانس آرڈر بک کروانے کے لیے ابھی کال کریں. محمد جہزیب منہاس 0306 888 0889 and محمد شعیب منہاس 0346 630070. حاجی افسر منہاس 0345 430 2274 and 05826 444 0.